أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. پیارے بچو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلاس 7 سبجیکٹ اردو، ٹاپک سرینگر سے کرگل تک، آج کا چوتھا پاٹھ پڑھنا ہے. لداخ حقیقی معنوں میں یہیں سے شروع ہوتا ہے، لداخ یہیں سے شروع ہوتا ہے کیونکہ یہیں سے اہم یہ ایک طرف کے جغرافیائی فرق کو محسوس کرنے لگتے ہیں، جغرافیائی فرق وہاں سے محسوس کرتے ہیں. ایک طرف کشمیر کے برف پوش پہاڑ، سرسبز وادیاں، گنے جنگل، دوسری طرف تاحد نگاہ چٹیل و بلند بالا پہاڑوں کا طویل سلسلہ جہاں نباتات نام کی کوئی چیز نہیں آتی. ایک طرف برف کے پشمیر کی طرف سے برف پوش پہاڑ، سرسبز وادیاں، گنے جنگل، دوسری طرف تاحد نگاہ چٹیل و بلند بالا پہاڑوں کا طویل سلسلہ جہاں نباتات کی کوئی چیز نہیں. پہاڑوں پر سے گزرتی ہوئی سری نگر لیہ شاہراہ پر لداخ کا پہلا گاؤں مٹائی نظر آتا ہے. پہاڑوں سے گزرتی ہوئی کیا سری نگر لیہ شاہراہ لداخ کا پہلا گاؤں مٹائی نظر آتا ہے. لداخ کے طرز زندگی، ثقافت، زبان کا نمونہ لداخ کے سفر کے دوران پہلی بار یہیں ہمیں یہاں ملتا ہے. یہیں سے ہی لداخ کی زندگی، ثقافت، زبان کا نمونہ اسی سفر کے دوران پہلی بار یہاں ملتا ہے. مٹائن کے بعد دراس آتا ہے. مٹائن کے بعد کون آتا ہے؟ دراس، جو دنیا میں سائبیریا کے بعد دوسرا سرد ترین مقام ہے. دنیا میں سائبیریا کے بعد دوسرا سرد ترین مقام دراس. دراس میں درجہ حرارت سردی کے موسم میں منفی 45 ڈگری تک گر جاتا ہے. دراس میں سردی میں منفی 45 ڈگری تک گر جاتا ہے. دراس میں اگرچہ بہت کم بارش ہوتی ہے، وہاں بہت کم بارش ہوتی ہے، لیکن یہ چھوٹا سا خطہ سرسبز شاداب ہے. چھوٹا سا خطہ جو ہے سرسبز اور شاداب ہے. یہاں پر جدید طرز کے متعدد فارم نظر آتے ہیں، جدید طرز کے متعدد فارم ادھر نظر آتے ہیں. یہاں ایسے مکانات تعمیر ہوئے ہیں جو شمسی توانائی سے گرم رہتے ہیں. ایسے مکانات تعمیر ہوئے ہیں جو شمسی توانائی سے گرم رہتے ہیں.